السلام علیکم فرینڈز، کمپیوٹر سکل کی جانب سے میں ہوں سجاد علی اور آج فوٹو شاپ کے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، اس سے پہلے ہم بگنر لیول پہ ٹیوٹوریل بنا رہے تھے، تو آج کے بعد ہم تھوڑے پروفیشنل سائٹ پہ چلیں گے، پروفیشنل ایڈیٹنگ کریں گے۔ آج کے ویڈیو میں ہم جوکر فیس کو بنائیں گے کہ ہم اپنے پکچر سے جوکر کیسے بنا سکتے ہیں۔ تو چلیے اسٹارٹ کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو کچھ پکچر ڈاؤن لوڈ کرنے پڑیں گے، اس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ پہلے میں سارے پکچر یہاں پہ لوڈ کر دیتا ہوں۔ یہ میں نے سارے پکچر لوڈ کر دیے ہیں، اب اسٹارٹ کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم یہاں پہ ایک ڈپلیکیٹ لیئر کریٹ کر دیتے ہیں۔ اب اس کے بعد یہاں پہ امیج میں آ کے ایڈجسٹمنٹ اور یہاں پہ بلیک اینڈ وائٹ، یہاں پہ اس کا کلر جو ہے تھوڑا سا ایڈجسٹ کر لیتے ہیں۔ اب یہاں پہ اس کو میں تھوڑا سا زوم کر لیتا ہوں۔ اور اریزر ٹول کو میں سلیکٹ کر دیتا ہوں اور یہاں پہ جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو میں اریز کر دیتا ہوں، کیونکہ ہمیں صرف فیس جو ہے، فیس کا کلر جو ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ چاہیے، باقی بیک گراؤنڈ ہمیں بلیک اینڈ وائٹ نہیں چاہیے، تو اس لیے ہم اس کو ریموو کر دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہمیں جانا پڑے گا دوسرے پکچر میں، یہاں سے ہم اس آئی کو یہاں سے کٹ کریں گے اور موو ٹول کی مدد سے ہم یہاں پر اس کو لے کر آتے ہیں۔ یہاں سے اس کی اوپیسٹی جو ہے تھوڑا کم کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں نیچے والا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ نظر آئے۔ اب اس پہ رائٹ کلک کر کے وارپ کو سلیکٹ کر دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ اس لیئر کو ہم آف کر دیتے ہیں اور یہاں پہ اس لیئر میں آ جاتے ہیں اور اس کو زوم کر لیتے ہیں اور یہاں پہ اریزر ٹول کو سلیکٹ کر کے کے اوپر جو بلیک اینڈ وائٹ کلر ہے اس کو اریزر ٹول کی مدد سے اس کو اریز کر لیں گے۔ ہم دوبارہ اس لیئر میں آ کے اس کو آن کر دیتے ہیں اور اس کی یہاں سے اس کو بھی کٹ کر دیتے ہیں۔ اس کی ویزیبلٹی کو زیادہ کر دیتے ہیں۔ اسی طرح دوسری شیپ کو بھی ہم یہاں پہ موو کر لیتے ہیں، موو ٹول کی مدد سے اس کو ہم یہاں پہ لے آتے ہیں۔ یہاں پہ رائٹ کلک کر کے وارپ، اب اس کو تھوڑا زوم کر لیتے ہیں اور اس لیئر کو آف کر کے یہاں بیک گراؤنڈ میں آتے ہیں اور بیک گراؤنڈ میں یہاں پہ اریزر ٹول کو سلیکٹ کر کے یہاں پہ یہ جو ہے تھوڑا ریموو کر لیتے ہیں۔ اب اس کی ویزیبلٹی جو ہے وہ بڑھا دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ اس کو موو کر لیتے ہیں اس کو یہاں پہ ایڈجسٹ کر لیتے ہیں۔ پہلے اس کی ویزیبلٹی جو ہے وہ کم کر دیتے ہیں تاکہ ہمیں بیک گراؤنڈ نظر آئے
तो इस हिसाब से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं फिर। यहाँ पर राइट क्लिक करके और यहाँ से इसको ओके, और फिर से वही स्टेप करके हम इसको बैकग्राउंड लेयर में आ जाएंगे, बैकग्राउंड जो कॉपी है उस लेयर में आ जाएंगे। और यहाँ पे इस लेयर को मैं ऑफ कर देता हूँ, जूम करके यहाँ पे थोड़ी सी, यहाँ पे इसको इरेजर टूल की मदद से यहाँ पे ये जगह जो है इसको इरेज कर देते हैं। अब इसको ऑन कर देते हैं, यहाँ पे इसकी विजिबिलिटी को हाई कर देते हैं। अब यहाँ से इसके बालों को जो है सेट कर देते हैं। पहले यहाँ पे ये थोड़ा सा बैकग्राउंड है, इसको मैं इरेज कर देता हूँ। अब यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ वहाँ पे दूसरे पिक्चर में। मूव टूल की मदद से इसको ड्रैग कर देता हूँ यहाँ पे इस पिक्चर में, और यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे इसमें राइट क्लिक करके और यहाँ से इसको एडजस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक और पिक्चर है हमारे पास, इसको हम मूव टूल की मदद से यहाँ पर ले आते हैं और इसको सेट कर देते हैं। तो इसी तरह आप लोग दोस्तों जो हैं अपने पिक्चर से जोकर पिक्चर बना सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए, और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।